بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا لعنة الله على الظالمين. ناظرین کرام، گزشتہ سے پیوستہ پچھلے درس میں ہم یہ بیان کر رہے تھے کہ جو لوگ ظلم کو دیکھتے ہیں اور پھر بھی ظالم کے ہاتھ نہیں روکتے، تو یہ تغافل ایسا تغافل ہے جس کے نتیجے میں مالک الملک انہیں اپنے عذاب سے دوچار کر سکتے ہیں، بلکہ ان کو اپنے عذاب سے اندھا کر دیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے ایک مجلس میں ایک سوال کیا، جس کو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں. اتدرون ما المفلس، جانتے ہو مفلس کون ہے؟ قالوا المفلس فینا من لا درہم له ولا متاع. مفلس ہم میں سے وہ ہے جس کے پاس کوئی درم و دینار نہ ہو، کوئی مال و دولت نہ ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مفلس کی یہ تعریف پسند نہیں آئی. فرمایا، مفلس سے میرا مقصود یہ ہے، المفلس من امتی من یأتی یوم القیامہ بصلاة وصيام وزكاة. میری امت کا مفلس وہ ہے جو قیامت کو آئے گا، نمازی ہوگا، روزے دار ہوگا، زکاة ادا کرنے والا ہوگا. ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا أو ضرب هذا فيعطى هذا من حسناتي وهذا من حسناتي. نمازی تو ہوگا، روزے دار ہوگا، زکاة دینے والا ہوگا، لیکن کسی کو گالی دی ہوگی، کسی پہ بہتان اور الزام لگایا ہوگا، کسی کا ناحق مال کھایا ہوگا، کسی کو ناحق قتل کیا ہوگا، کسی کا ناحق خون بہایا ہوگا، اور کسی کو حقیر سمجھتے ہوئے مارا ہوگا. قیامت کا دن ہوگا، فَيُعْطَى هَذَا مِنْ حَسَنَاتِ وَهَذَا مِنْ حَسَنَاتِ. یہ تو نمازی ہے، روزے دار ہے، لیکن حقوق لینے والے کھڑے ہوں گے، اس کی نیکیاں اٹھا اٹھا کے ان لوگوں میں تقسیم کی جائیں گے. فَإِنْ فَنِيَتْ حَسَنَاتُهُ قبل ان يقضى ما عليه اخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار والعياذ بالله. اگر نیکیاں تقسیم ہوتی ہوتی ختم ہو جائیں گی، یہ نیکیوں سے فارغ، پھر حقوق لینے والے جو ہیں ان کے حقوق ابھی باقی ہیں، ان لوگوں کے گناہوں کو لے کر
इसके ऊपर डाला जाएगा। सुम्मा तुरिहा फिन्नार, ये नेकियों से महरूम गुनाहों को उठा के इसको जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। मेरी उम्मत का ये मुफलिस है। अल्लाह मालिकुल मुल्क हम सबको महफूज फरमाए। लम्हे फिक्रिया है हम सब के लिए कि एक शख्स ने नमाज पे मेहनत की, भूखा रहा रोजे की हालत में, जकात भी अदा की, माल भी दिया, लेकिन बावजूद इसके इतने अच्छे आमाल करने के कयामत को तमाम नेकियों से महरूम कर दिया जाएगा इस जुल्म और ज्यादती की वजह से, जो उसने गाली की शक्ल में, किसी को मारने की शक्ल में, किसी का माल खाने की शक्ल में, या किसी पे तोहमत लगाने की शक्ल में, और या किसी को नहक कत्ल करने की शक्ल में जुल्म किया होगा। इसकी वजह से वो अपनी नेकियों से महरूम और लोगों की बुराइयां लेके जहन्नम रसीद हो जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने सिर्फ फरमाया था, लो अन्न अहल समावात वल अरदीन اشتركوا في دم واحد لأكبهم الله في النار। अगर सातों आसमानों की मखलूक और सातों जमीनों की मखलूक एक मुसलमान के कत्ल में शरीक हों, अल्लाह मालिकुल मुल्क उस मोमिन के कत्ल की पादाश में सबको जहन्नम में डाल देंगे। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने फरमाया। अब्बास इब्न मिरदास बयान करते हैं, इन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ लि उम्मतिही अशियत अरफा बिल मगफिरा। मैदान अरफात में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम मगफिरत की दुआएं कर रहे हैं। फौजीब सरताज रसूल को जवाब दिया गया, इन्नी कद गफरतु लहुम मा खला ज़ालिम फइन्नी आखुज़ु लिल मज़लूम मिन्हु। अल्लाह मालिकुल मुल्क ने फरमाया, मैंने सबको मुआफ कर दिया सिवाय जालिम के, जब तक मैं उसके जुल्म का बदला नहीं दिलवा देता उस वक्त तक उसको माफ नहीं करूँगा। अल्लाह मालिकुल मुल्क हमें जुल्म से बचाए और महरूमियों से बचाए। बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने तो फरमाया, जुल्म करने वाला जहन्नमी है अगर तौबा नहीं करता, इसी हालत में दुनिया से रुखसत हो जाता है। सही मुस्लिम की रिवायत है, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी, सिनफान मिन अहल النار लम अरहुमा बाद। दो किस्में जहन्नमी हैं जिनको मैंने अभी तक नहीं देखा, कौमुन معهم سياط كأذناب البقر, ऐसी कौम जहन्नमी है जिनके पास गाय की दुम की तरह कोड़े हैं, يضربون بها الناس, वो सिर्फ लोगों पे जुल्म करते हैं। एक ये जालिम है और एक वो जालिम है जो अपनी जान पे जुल्म करते हैं लोग। कौन? निसाउन, ऐसी औरतें, कैसियातुन, आरियातुन, माइलातुन, मुमीलातुन, रुउसुहुन्न कअस्नमतिल बुख्तिल माइला, ऐसी औरतें जो लिबास तो पहनती हैं फिर भी बेपर्द ही नजर आती हैं, वो लोगों की तरफ माइल होती हैं, लोगों की तरफ माइल होते हैं,
رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة، ان کے سروں پہ بختی اونٹ کی کوہان کی طرح جوڑے ہوتے ہیں. لا يدخلن الجنة، ایسی عورتیں جنت میں نہیں جائیں گی. ولا يجدن ريحها، اور نہ ہی جنت کی خوشبو پائیں گی. وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا، جنت کی خوشبو تو دور دور سے بندہ مومن کو پہنچے گی. اللہ مالک الملک ہمیں ظلم سے بچائے اور ہمیں جنت الفردوس کے مستحق بنائے. ناظرین کرام، ابھی چند لمحات کا وقفہ ہوگا، وقفے کے بعد ہم دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. ناظرین کرام، وقفے سے پہلے ہم یہ بات کر رہے تھے، دو قسم کے لوگ جہنمی ہیں. ایک وہ لوگ جن کے ہاتھوں میں کوڑے ہیں اور ان لوگوں پہ ظلم کرتے ہیں، اور دوسرے وہ لوگ جو اپنی جانوں پہ ظلم کرتے ہیں، جو عورتیں ہیں، بے پرد ہیں اور اپنے آپ کو اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کی پابند نہیں بناتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی لیے اس بات کا حکم دیا کہ ظلم کو روکا جائے. یہ اتباع نبوی ہے. جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انصر اخاك ظالما او مظلوما، اپنے بھائی کی مدد کرو، ظالم کی بھی اور مظلوم کی بھی. پوچھا گیا، کیف انصره ظالما، جب وہ ظلم کر رہا ہے تو پھر اس کی مدد کیسے کرو؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان یک ظالما فردده عن ظلمه وان یک مظلوما فانصره، اگر ظالم ہے تو اس کو ظلم سے روکنا اس کی مدد ہے، اور اگر مظلوم ہے تو اس کے دست بازو بن جاؤ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دوسری روایت میں فرمایا، تحجزه عن الظلم فإن ذلك نصره، ظالم کو ظلم سے روک دو، یہ اس کی مدد ہے، یہ اس کی نصرت ہے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے راستے کے حق بیان کرتے ہوئے فرمایا، فهد السبيل ورد السلام وأعين المظلوم، تم لوگوں کو صحیح راستے کی نشاندہی کیا کرو، جب کوئی سلام کہے تو سلام کا جواب دیا کرو. وأعين المظلوم، اور مظلوم کی مدد کیا کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک شخص کو 100 کوڑے مارنے کا حکم دیا گیا، فلم يزل يدعو ويسأل، وہ دعا کرتا رہا، معافی مانگتا رہا، ایک کوڑا بچ گیا. جب ایک کوڑا اس کو اس کی قبر میں مارا گیا، فامتلأ عليه قبره نارا، اس کی قبر آگ سے بھر گئی. وہ سوال کرتا ہے، علام ضربتموني، علام جلدتموني، کس بات پہ آپ مجھے مار رہے ہیں؟ اس کو جواب دیا گیا، صلیت صلاة بغیر طہور ومررت بمظلوم
فلم تنصره، تو نے ایک نماز بغیر وضو کے بغیر طہارت کے پڑھی، اور تو مظلوم کے پاس سے گزرا اور تو نے اس کی مدد نہیں کی. اللہ مالک الملک ہمیں مسلمانوں کے دست بازو بننے کی توفیق عطا فرمائے، اور ظالم کو ظلم سے روکنے کی توفیق عطا فرمائے، اور مظلوم کا دست بازو بننے کی توفیق عطا فرمائے. اور اللہ مالک الملک ہمارے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کتنی پیاری خواہش کی، فرمایا انی لارجو اللہ ان القى الله ولا يطلبني بمظلمه ظلمتها اياه في دم ولا مال. میں یہ چاہتا ہوں میں جب اپنے خالق و مالک سے ملوں تو کوئی شخص مال کے بارے میں یا خون کے بارے میں مجھ سے مطالبہ کرنے والا نہ ہو. آج مجھے اور آپ کو بھی یہ خواہش کرنی ہے کہ ہم کسی کے مال و دولت، کسی کے خون اور عزت کے متعلق کوئی حق چھیننے والے نہ ہوں، تاکہ کل قیامت کو سرخرو ہو سکے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیونکہ فرمایا تھا اذا خلص المؤمنون من النار حبسوا بقنطرة بين الجنة والنار، جن لوگوں کو ان کے گناہوں کی وجہ سے آگ میں پھینکا جائے گا، جب اپنے گناہوں کی پاداش میں عذاب جھیل چکے ہوں گے، باہر نکالے جائیں گے، تو جنت اور جہنم کے درمیان ایک پل پہ ان کو روک لیا جائے گا. فَيَتَقَاصَّوْنَ مَظَالِمْ كَانَتْ بَيْنَهُمْ فِي الدُّنْيَا، اپنے گناہوں کو بھگتنے کے بعد جو مسلمانوں کے درمیان آپس میں ظلم کیے ہوں گے، جو آپس میں ظلم کیے ہوں گے، پھر ان کا بدلہ دلوایا جائے گا. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ یہ دعا کیا کرو، جیسا کہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا کیا بھی کرتے، تعوذ باللہ من الفقر والقلة والذلة وأن تظلم أو تظلم. اللہ کی پناہ طلب کرو فقیری سے، قلت سے، ذلت سے، اور یہ کہ تم کسی پہ ظلم کرو یا کوئی تم پہ ظلم کرے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے فرمایا ما من مسلم يظلم مظلمة فيقاتل إلا قتل شهيد، جو شخص ظلم کیا جائے، ظلم کو روکتے ہوئے اگر اس کی جان چلی جاتی ہے، اس کو شہادت کا مرتبہ نصیب ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو یہ پیغام دیا، فرمایا لا تکونو امعا امعا نہ بنو، ہر ایک کی بات کے پیچھے مت لگو. تقولون یہ نہ کہو ان احسن الناس احسننا، لوگ اگر اچھائی سے پیش آئیں گے تو ہم بھی اچھائی سے پیش آئیں گے، وان ظلموا ظلمنا، لوگ اگر ظلم کریں گے تو ہم بھی ظلم کریں گے. ولیکن وقتنوا انفسکم، اپنے آپ کو درست زاویے پہ لے آؤ. کیسے؟ ان احسن الناس ان تحسنوا، لوگ احسان کریں تو تم بھی احسان کرو. وان اساؤوا فلا تظلموا، اگر لوگ برائی کریں تو تم احسان کا معاملہ کرو، تم ان کے ساتھ ظلم نہ کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ کی تربیت ایسے کی، چنانچہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جب مصر کے اندر
عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ ان کے بیٹے کے ساتھ ایک قبطی نے گھوڑے کی دوڑ لگائی، قبطی کا گھوڑا آگے نکل گیا، جس پہ عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے نے اس کو کوڑا لگایا اور کہا، انا ابن الاکرمین، میں عزت والوں کا بیٹا ہوں، تمہیں گھوڑا آگے دوڑانے کی جرت کیسے ہوئی؟ قبطی نے ظلم تو سہ لیا، مدینے پہنچا اور آ کر آواز لگائی، وا اسلاما، اسلام کی دہائی دی. عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کو طلب کیا. ماجرا سنا، عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے بیٹے کو بلا بھیجا. جب وہ حاضر ہوئے تو آواز دی، اين المصري، کہاں ہے وہ مصری جو شکایت لے کے آیا تھا؟ خذ الصوت فاضرب، اپنا کوڑا پھینکا اور کہا اس کوڑے کو پکڑو اور اپنا بدلہ لو. اور ساتھ فرما رہے تھے، اضرب ابن الاکرمین، عزت والوں کے بیٹے کو مارو. اس نے اپنا بدلہ لیا. پھر فرمایا، ضع علی صلعه عمر، عمر رضی اللہ تعالی عنہ، عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ کے سر پہ بھی کوڑا رکھو. کہا، خلیفۃ المسلمین، میرا کیا گناہ ہے؟ آپ نے جواب دیا، آپ کے عہدے کی وجہ سے اس نے جرت کی. مسکم عبدتم الناس، کب سے تم نے لوگ غلام بنا رکھا ہے؟ وقد ولدتم امہاتهم احرارا، ان کی ماؤں نے تو ان کو آزاد جنا تھا. جس کے جواب میں عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگے، یا امیر المؤمنین، لم اعلم ولم یأتنی، نہ مجھے اس قصے کا پتہ ہے اور نہ ہی یہ میرے پاس آئے. اگر مجھے پتہ ہوتا اور میرے پاس یہ کیس آتا تو میں بھی اس کا علاج یہی کرتا. اس لیے اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ مالک الملک ہم سب کو ظلم سے محفوظ فرمائے. اور کہنے والے نے کتنا ہی خوبصورت کہا ہے، یا ایھا الظالم فی فعلہ فالظلم مردود علی من ظلم، اے ظلم کرنے والے، یاد رکھنا ظلم تجھ پہ لوٹ کے آئے گا. الی متى انت وحتى متى تسلو المصیبات وتنسى النقم، کب تک تم اپنے آپ کو تسلیاں دے کے رکھو گے اور ان مصیبتوں کو بھول جاؤ گے جو آنے والی ہیں؟ لا تظلمن اذا ما كنت مقتدرا فالظلم آخره يأتيك بالندم، اگر طاقت ہے قوت ہے تو ظلم نہ کرو. ظلم ہمیشہ انسان کو شرمندگی ہی دلاتا ہے. نامت عيونك والمظلوم منتبه ويدعو عليك وعين الله لم تنم، يدعو عليك وعين الله لم تنم، تیری آنکھیں تو سو جاتی ہیں لیکن مظلوم کو نیند نہیں آتی. اور یاد رکھنا، وہ بد دعا کرتا ہے، تم تو سوئے ہوتے ہو اور مالک الملک تو اونگ بھی نہیں آتی. اس لیے ظلم سے رک جاؤ اور اللہ کی طرف لوٹ کے آ جاؤ. میری اللہ مالک الملک سے دعا ہے، اللہ مالک الملک ہم سب کو ہر قسم کے ظلم سے محفوظ فرمائے اور اپنی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنائے. وما علی الا البلاغ.